27वीं आईनी तरमीम बस 2 रस्मी कार्रवाइयां बाकी हैं, वरना आप इसे मंजूर ही समझें। 27वीं आईनी तरमीम जो वफाकी काबीना और सेनेट की मंजूरी के बाद कौमी असम्बली के बाद सदर ज़रदारी के पास दस्तखतों के लिए जाएगी, बस 1-2 रस्मी कार्रवाइयां बाकी हैं। आप इसे मंजूर समझें, आइन का हिस्सा समझें, और ऐन मुमकिन है कि जब आप मेरी ये बात सुन रहे होंगे उस वक्त तक वाकई अमली तौर पर भी आइन का हिस्सा बन चुकी हो, लेकिन आप इसे मंजूर समझें। सेनेट जहां हुकूमत को एक वोट चाहिए था 2/3 अक्सरियत साबित करने के लिए, और एड़ी चोटी का जोर लगाकर, और पीटीआई और जेयूआई और बलूचिस्तान अवामी नेशनल पार्टी अवामी जो है, 3 पार्टियों के एक सेनेटर तोड़कर वहां 2/3 अक्सरियत हासिल कर ली जब हुकूमत ने, तो इधर कौमी असम्बली में तो उनको वैसे ही 2/3 अक्सरियत हासिल है। वैसे मजे की बात सुनिए कि 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में अगर फेयर एंड फ्री नताइज सामने आते उस इलेक्शन के, तो यकीन करें इन्हें सिंगल तिहाई अक्सरियत भी ना मिलती, दोनों को, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून को। पीपल्स पार्टी तो चलो सिंध में जो जुगाड़ लगा के आ गई, मुस्लिम लीग नून के अपने लोग बताते हैं, कोई बताते हैं कि हमारी 21 सीटें होती हैं अगर फेयर एंड फ्री इलेक्शन होते हैं, कोई बताते हैं हमारी 17 सीटें होती हैं, कोई कहता है हमारी 30 होती हैं। 30 भी कर लें तो आज 130 है, तकरीबन 130 है। तो आप अंदाजा लगाएं करिश्माती सियासत का, बगैर नजरिए, बगैर असूल, बगैर इखलाकियात, बगैर अवामी मदद के मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार में है। तो 27वीं आईनी तरमीम पर मैंने आपको आज एक बड़ी मजे की बात बतानी है, बड़ा मजे का एंगल आपको मुतारफ कराना है, इसलिए आपने ये मेरा व्लॉग पूरा देखना है। एंड पे मैं उस पर जरूर बात करूंगा, और मेरा बड़ा फेवरेट मौजू है और मैं अक्सर उस पर बात करता रहता हूं, लेकिन आज 27वीं यानी तरमीम के हवाले से वो टॉपिक, वो मौजू मुझे याद आ गया, वो मैं बताता हूं। लेकिन पहले जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का खत सुन लीजिए, बल्कि खत की समरी सुन लीजिए। मंसूर अली शाह साहब ने यह खत याहिया अफरीदी साहब को लिखा है, जो चीफ जस्टिस हैं खैर से आजकल सुप्रीम कोर्ट के। मंसूर अली शाह साहब अपने खत में लिखते हैं, सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़े खतरे से 2 चार है। अदलिया मुत्तहद ना हुई तो आज़ादी और फैसले मुतासर होंगे। जब तक 26वीं तरमीम पर सवालात हैं, नई तरमीम मुनासिब नहीं। ये लम्हा आपकी लीडरशिप दिखाने का तकाजा करे। अदलिया का इदारा जाती मुवक्कफ हुकूमत पार्लिमान को भेजा जाए और बताया जाए। अदालती मुशावरत की बिना तरमीम का अमल आगे नहीं बढ़ सकता। मिसाक जमहूरियत में आईनी अदालत 6 साल के लिए थी। तारीख चुप रहने वालों को नहीं, खड़े होने वालों को याद रखती है। यह मंसूर अली शाह साहब के खत का खुलासा है, जिन्होंने चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को लिखा। मंसूर अली शाह साहब इसमें बड़े दिलचस्प पॉइंट उठा रहे हैं। एक तो वो क्लियर कट बता रहे हैं कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट खतरे से 2 चार है। याहिया अफरीदी साहब, आप जिस सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, वो इदारा ही खतरे से 2 चार है, पहली बात। दूसरा, वो कह रहे हैं कि अगर अदलिया मुत्तहद नहीं होती इस वक्त, तो फिर हमारी आज़ादी भी गई और हमारे फैसले भी गए। और फिर वो कहते हैं कि जब 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ जो दरखास्तें आई हुई थी, अभी सुप्रीम कोर्ट या मतलब आईनी बेंच उन्हें ही सुन रहा है, अभी उनका फैसला ही नहीं हुआ, तो 27वीं आईनी तरमीम कैसे आ सकती है। फिर मंसूर अली शाह साहब कहते हैं याहिया अफरीदी को कि ये लम्हा आपकी लीडरशिप दिखाने का तकाजा करे। अदलिया का इदारा जाती मुवक्कफ पार्लियामेंट या हुकूमत को पहुंचाया जाए और उन्हें बताया जाए कि अदालती मुशावरत के बिना तरमीम का अमल आगे नहीं बढ़ सकता। मिसाके जमहूरियत, फिर वो कहते हैं जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में एक ड्रामा हुआ था, क्योंकि दोनों बाहर थे, दोनों फारिग हो चुके थे, दोनों की दिहाड़ियां खत्म हो चुकी थी, दोनों की लॉटरियां जो थी वो खत्म हो चुकी थी, तो दोनों आपस में मिले मुशर्रफ के खिलाफ और मिसाके जमहूरियत कर लिया, एक पेपर पे साइन किया, और उस पेपर का सत्यानाश दोनों ने मिलकर बाद में किया। लेकिन यहाँ जो नवाजे हुए लोग हैं ना, इनके भंपू, वो मिसाके जमहूरियत की कस्में खा के उनके फिटकार पड़ चुकी है उनको, लेकिन वो कस्में खाई जाते हैं। खैर, मिसाके जमहूरियत में आईनी अदालत 6 साल के लिए थी। और फिर मंसूर अली शाह याहिया अफरीदी को एक बड़ा खूबसूरत फिक्रा लिखते हैं, और ये फिक्रा हम सब के लिए भी है कि तारीख चुप रहने वालों को नहीं, खड़े होने वालों को याद रखती है। तारीख चुप रहने वालों को नहीं, खड़े होने वालों को याद रखती है। और 27वीं आईनी तरमीम, जैसा मैंने कहा कि एक आध फॉर्मेलिटी बाकी है, बाकायदा आइन का हिस्सा बन जाएगी। और माशाल्लाह चश्मे बदूर अब आज़ाद अदलिया बाज़ाब्ता तौर पर और बाकायदा तौर पर ख़त्म हो चुकी है और हुकूमत के अंडर आ चुकी है। अदलिया अब माशाल्लाह चश्मे बदूर जो ये दावे कर करके नहीं थकते थे कि आइन हमारे बड़ों ने बनाया, अब अल्हम्दुलिल्लाह वो खुद ही उसी आइन को दफन कर रहे हैं। और माशाल्लाह चश्मे बदूर अब आईनी बेंच की बजाय एक आईनी अदालत बनेगी, और सुप्रीम कोर्ट बाकायदा बाज़ाब्ता तौर पर इस आईनी अदालत के मतहत होगी। 1956 से लेकर अब तक ये पहली दफा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी कोई एक कोर्ट बन गई है, और वो आईनी अदालत होगी। माशाल्लाह चश्मे बदूर हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट जैसी आईनी अदालतों के होते हुए
ایک اور آئینی عدالت کی ضرورت پڑ گئی اور وہ بن گئی ماشاءاللہ چشم بدور. یہ بھی سنا جا رہا ہے کہ آئینی عدالت کا پہلا جو ججز کا بیج ہوگا وہ وزیر اعظم لگائیں گے. اور پھر یہاں مجھے اقوام متحدہ کی آزاد جوڈیشری کے حوالے سے جو ان کے رولز ہیں یا جو ان کا ویژن ہے وہ یاد آ گیا. اقوام متحدہ کہتا ہے کہ ایگزیکٹو کی ججوں کی اپوائنٹمنٹ کا مطلب آزاد عدلیہ نہیں. ایگزیکٹو کا کوئی رول نہیں ہونا چاہیے ججز تقرریوں میں, اور عدلیہ کو آزاد ہونا چاہیے. اور پھر ہمارا آئین مرحوم بھی کہتا تھا کہ عدلیہ آزاد ہوگی. ماشاءاللہ چشم بدور اب ججوں کی مرضی کے خلاف تبادلے کیے جا سکیں گے, اور جو جج تبادلہ کیے جانے کے بعد چارج نہیں چھوڑے گا اس کا کیس بھیجا جائے گا سپریم جوڈیشل کونسل کو, اور پھر وہاں ہو سکتا ہے اس کی نوکری بھی چلی جائے. اور ماشاءاللہ چشم بدور 1956 کا آئین دیکھ لیں, 1962 کا آئین دیکھ لیں, 1973 کا آئین دیکھ لیں, 18ویں ترمیم دیکھ لیں, کسی میں بھی کسی نے یہ جرت نہ کی یہ لکھنے کی کہ ججوں کا تبادلہ ان کی مرضی کے بغیر ہو سکتا ہے. لیکن الحمدللہ اس نظام نے سوچا اور لکھ دیا اور آئین کا حصہ بنا دیا. مطلب جو جج پسند نہیں, جو جج مرضی کے فیصلے نہیں کر رہا, یا جو جج ایسا ہے کہ جس کے فیصلے پسند نہ ہوں, اس کا تبادلہ ہی کر دو, جہاں نہیں چھڑواؤ. اور ماشاءاللہ پاکستان کمال کا ملک ہے کہ ہمارا ایک آئینی بینچ تھا جس کی جگہ آئینی عدالت بنے گی. تو پہلے ایک آئینی بینچ تھا جس کی سربراہی جسٹس امین الدین صاحب کر رہے تھے. تو آئینی بینچ کا جو ہیڈ ہے جج, آئینی بینچ کا ہیڈ جج مثلا جسٹس امین الدین, ان کا بیک گراؤنڈ آئین ہے ہی نہیں. آئین کے حوالے سے انہوں نے کوئی بڑا فیصلہ نہیں دیا ہوا, آئین سائزی یا دستور پر ان کی کوئی دسترس نہیں. وہ ایک اور طرح کے وکیل تھے اور جج بنے, اور وہ اور طرح کے مقدمے سنتے رہے, لیکن انہیں آئینی بینچ کا سربراہ بنا دیا گیا. اور ماشاءاللہ میں آج تک یہ بھی نہیں جان سکا کہ آئینی بینچ میں جو جج بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت, جو اب آئینی عدالت میں جائیں گے, یہ آئینی بینچ میں بیٹھے ججوں کی قابلیت کیا ہے, میرٹ کیا ہے, کرائٹیریا کیا ہے کہ ان کو لے لیا گیا آئینی عدالت میں اور باقیوں کو نہیں لیا گیا. تو ماشاءاللہ چشم بدور باقاعدہ طور پر آزاد عدلیہ انا للہ و انا الیہ راجعون ہو جائے گی 27ویں ترمیم کے بعد. اور اس کے بعد مزے کی بات سنیے, 28ویں ترمیم کی ابھی سے تیاریاں ہو رہی ہیں. ہاں جی, 28ویں ترمیم بھی آنے والی ہے. اس 27ویں ترمیم میں جو کچھ رہ گیا وہ 28ویں ترمیم میں اس کو فٹ کیا جائے گا. میں تو کہتا ہوں 28ویں ترمیم شروع یہاں سے کریں, جو آگے آنے والی ترمیم, کہ پاکستان کا خواب جو تھا وہ نواز شریف صاحب نے دیکھا, علامہ اقبال نے نہیں دیکھا. اور پاکستان بنایا نواز شریف اور شہباز شریف صاحب دونوں نے مل کر, اور سیمٹ اور بجری اور روڑا اور اٹیں جو تھیں یہ مریم نواز اور حمزہ شہباز خود اپنی زیر نگرانی ان کو لاتے رہے اور پہنچاتے رہے, تبھی یہ ملک بنا. اور پھر یہ بھی ضرور لکھیں کہ 1971 میں پاکستان توڑنے کے جو مین کردار تھے وہ 4, پہلے کتابوں میں تو 4 لکھا ہوا ہے, شیخ مجیب الرحمان, اندرا گاندھی, بھٹو صاحب اور یحییٰ خان, لیکن آپ 5واں بھی شامل کر لیں کہ پاکستان توڑنے میں عمران خان کا بھی ہاتھ ہے. خیر سے یہ بھی 28ویں ترمیم میں لے آئیں آپ. اور 28ویں ترمیم میں یہ بھی لکھیں کہ جو کچھ پیپلز پارٹی نے پر لوٹ مار کے الزامات لگے یا جو مسلم لیگ پر لگے وہ اصل میں سارے عمران خان نے لوٹ مار کی ہوئی ہے. اور 28ویں آئینی ترمیم میں یہ بھی ضرور مینشن کریں کہ آئندہ سے جو پارٹی اقتدار میں آئے گی اس کا نام پاکستان مسلم لیگ ہوگا. مطلب اور شہباز شریف اور مریم نواز اور بلاول بھٹو میں قرہ اندازی ہوگی, جو جس کا نام نکلا وہ وزیر اعظم بن جائے. تو یہ 28ویں ترمیم اس طرح کی لائن تک جھنجٹ ہی ختم ہو. لیکن جو 26ویں آئینی ترمیم اور 27ویں آئینی ترمیم کے بعد الحمدللہ آپ سمجھے عدلیہ انا للہ و انا الیہ راجعون ہو گئی, جو آزاد عدلیہ اقوام متحدہ کی چارٹر کے مطابق میں بات کر رہا ہوں. تو اب آ جائیں جس کے لیے میں نے آپ کو روک کے رکھا تھا کہ میں آپ کو اصل میں بات بتانی ہے. اصل میں بات یہ ہے کہ اس 27ویں آئینی ترمیم میں آصف علی زرداری کو تا حیات استثناء دے دیا ہے. 27ویں آئینی ترمیم میں آصف علی زرداری کو تا حیات استثناء دے دیا گیا ہے. مطلب وہ سیاہ کریں سفید کریں, چوری کریں ڈاکہ ڈالیں, جب تک وہ صدر ہیں تب بھی اور جب تک وہ زندہ ہیں تب بھی نہ ان پر کوئی کیس بن سکتا ہے, نہ انہیں عدالت میں بلایا جا سکتا ہے. کس کو؟ صدر زرداری کو. وزیر اعظم کون ہے اب؟ شہباز شریف. شہباز شریف کی پارٹی کا کیا نام ہے؟ مسلم لیگ. اور شہباز شریف خود آصف علی زرداری کے بارے میں کیا کہتے تھے؟ مسٹر 10%. تو مطلب اب مسلم لیگ نے شہباز شریف نے مسٹر 10% کو, جو وہی کہتے تھے 10%, تو اپنے 10% کو تا حیات استثناء دے دیا ہے. سیاہ کیا سفید کیا سب معاف. تو مسلم لیگ نے اپنے 100% آصف علی زرداری کو استثناء دیا ہے کہ سیاہ کرو سفید کرو تیری مرضی. اور مسلم لیگ نون نے اپنے مطلب شہباز شریف جس کو علی بابا 40 چور جس زرداری صاحب کو کہتے تھے, اب اسی زرداری صاحب کو مسلم لیگ نون نے تا حیات استثناء دے دیا ہے کہ جو کرنا ہے کرتے رہو, کوئی عدالت تمہیں نہیں بلا سکتی.
اور مسلم لیگ نون نے اپنے علی بابا 40 چور، اپنے زر بابا اور مسلم لیگ نون نے اس بندے جس کے پیٹ چیرنا تھا، جسے سڑک لڑکانا کراچی اور سڑکوں کی پر گھسیٹنا تھا اور چوکوں میں جسے پھانسی دینی تھی، زرداری صاحب، شہباز شریف صاحب ایسی باتیں کرتے تھے، تو اب شہباز حکومت نے اسی زرداری صاحب کو پیٹ چیرنے کے بجائے ان کا جو کچھ پیٹ میں تھا وہ کہا تجھے لے لے، موجیں کر، اور تیرے خلاف کوئی کاروائی نہیں ہوگی۔ مطلب مسلم لیگ نون نے اس بندے کو یعنی آئینی تحفظ دیا ہے، ہر برے کام یا جو برا کام وہ کر چکے مبینہ طور پر یا جو آگے کریں گے اس سب کا انہیں آئینی تحفظ دے دیا ہے کہ آپ کو نہ کوئی عدالت بلا سکتی، نہ آپ کے خلاف کوئی کیس دائر کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ہیں ان لوگوں کی اصل اوقات کہ کل تک مسلم لیگ نون اور والے آصف علی زرداری کے حوالے سے کیا کیا خیالات نہیں رکھتے تھے، آج انہیں ہی کہہ دیا کہ جا تیرا سب کچھ معاف، بلکہ جہاں تک تو زندہ ہے جو کرتا ہے کرتا رہے، تیرا سب کچھ معاف۔ تو یہ ہے ہماری پاکستان کی سیاست، یہ ہے مسلم لیگ کی سیاست، یہ ہے پیپلز پارٹی کی سیاست، مفاداتی سیاست، ذاتی سیاست، ذاتی فائدوں والی سیاست، اور یہ اوپر بظاہر لڑتے رہتے ہیں، اندر سے یہ ایک ہیں، لیکن جب لڑتے بھی ہیں جعلی جعلی تو نام عوام، جمہوریت، ملک اور آئین کا ہوتا ہے، اور جب صلح بھی کرتے ہیں تو کہتے ہیں یہ بھی جمہوریت کے لیے کی، پاکستان کے لیے کی، عوام کے لیے کی، آئین کے لیے کی، قانون کے لیے کی۔ حالانکہ یہ وہ جن جتھا ہے ہمارے ملک میں، کمال بنارسی ٹھگ اور جیرے بلیڈ اور شیدے پستول، ان کو 78 سالوں میں ان کو اقتدار ملا اور وہ کھیل ابھی تک جاری ہے۔ تو وہ مسلم لیگ نون جو آصف علی زرداری صاحب کو اس ملک کا سب سے کرپٹ ترین آدمی سمجھتی تھی، اسی مسلم لیگ نون نے 27ویں آئینی ترمیم میں آصف علی زرداری کے سارے گناہ معاف کر دیے اور کہا کہ جو بعد میں بھی کرتے رہے، تیرے پہ نہ کیس بن سکتا ہے نہ تجھے عدالت بلا سکتی ہے۔ یہ ہے ان کی حقیقت۔ پاکستان زندہ باد۔